الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. بزرگان محترم، معزز حاضرین و محترم خاتم، آج پاکستان کے باسی 72ویں یوم العید منا رہے ہیں. یہ 72ویں یوم العید اصل میں سب سے بڑا ایک تازیانہ، اس لیے کہ ہمارے ملک کے باسیوں نے جتنی بھی عیدیں منائیں وہ فتنے کے تحت منائیں. میرے محترم دوست، دنیا میں جتنی بھی قومیں ہیں وہ آزادی کی قیمت ادا کرتی ہیں. سعودی عرب آزادی کی قیمت دیتا ہے، سوڈان آزادی کی قیمت دیتا ہے، اور پاکستانی مسلمان آزادی کی قیمت نہیں، آزادی کا جشن مناتے ہیں. میرے محترم دوست، جشن وہ قومیں منایا کرتی ہیں جو جشن منانے کے اہل. ہماری نہ روٹی اپنی، ہماری نہ عزت اپنی، نہ ہمارا وقار. یہ پاکستانی قوم دنیا کی وہ بلعجم قوم ہے جس نے اللہ سے کہا خون دے کے لے کے رہیں گے، پاکستان دینا پڑے گا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. میرے محترم دوست، آج لا الہ الا اللہ ایمان سے بتائیے کتنی جگہ پہ نظر آ رہا ہے. آج لا الہ الا اللہ کہاں دکھائی دے رہا ہے؟ آج لا الہ الا اللہ میرے آپ کے دل و دماغ میں نہیں، میرے اور آپ کے نظر میں نہیں، تو لا الہ الا اللہ کے تقاضے کہاں سے پورے؟ میرے محترم دوست، وقت گزر رہا ہے، پاکستان پگھل رہا ہے. میں 1969 میں پہلی مرتبہ اپنے حضرت جی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ عمرہ کرنے گیا. حضرت نے مجھے اور میرے چھوٹے بھائی مولانا ڈاکٹر اکرم القادری صاحب کو 100 روپیہ پاکستانی. ہم حرم شریف کے سامنے منی ایکسچینج کے پاس گئے، ہمیں پاکستانی 100 روپے کے 109 ریال. اور ہم نے اس 100 روپے میں 15 دن گزارا کیا. پچھلے سال میں اپنے اس پوتے کے ساتھ حرم میں گیا، میں نے پاکستانی 5000 لیا اور مجھے چند ریال. تو میرے محترم دوست، ہم نے پاکستان کو خود کم قیمت دیا. جس قوم کے لوگوں کی آواز میں جرت نہ ہو، جن میں غیرت نہ ہو، جن میں ماؤں کی عصمت کا وفا کرنے کا جذبہ نہ ہو، پھر ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. خدا کے واسطے، خدا کے واسطے اپنے ایمان کو جگاؤ تاکہ ہم مزید تباہ نہ ہو سکیں. آج ادارے لڑ رہے ہیں، چیف جسٹس پارلیمنٹ کے خلاف ہے، پارلیمنٹ چیف جسٹس کے خلاف، سابق وزرائے اعظم سابق آرمی چیف کو گالیاں دے رہے ہیں. یہ پاکستان اس لیے نہیں لیا گیا، یہ پاکستان اس لیے نہیں لیا گیا. اگر ہمیں اپنے بڑوں کی عزت نہیں ہوگی، اپنے اداروں کا احترام نہ ہوگا، تو آنے والا کل ہمیں کائنات میں سب سے رسوا قوم کے طور پر یاد رکھیں. آئیے دعا کرتے ہیں
اللہ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں مسلمان بنا دے یا اللہ, مسلمان بنا دے یا اللہ. اس رمضان کریم کو ہم نے جیسے گواہ دیا, عبادت کے مہینے کو ہم نے سیاست کی نظر کر دیا, یا اللہ میں معاف فرما دے, اس ملک کی مہنگائی کو دور فرما دے, ہماری اس ہماری عظمت رفتہ میں لوٹا دے. یا اللہ مولانا حسین مدنی کی غلامی نصیب فرما, حضرت امام لاہوری کی غلامی نصیب فرما, یا اللہ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کا نام لیوا بنا, حضرت مولانا عبید اللہ انور کا یا اللہ نظریاتی بیٹا بنا, یا اللہ شیرہ والے کے اکابر والا اسوہ ہمیں نصیب فرما. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم